نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہاتھاں بلند کر کے وج گھر کے نعرہ حیدری دو شعر آخر تے ذکر امام حسین دی پیش کر رہے ہیں جی بسم اللہ میری بات ظاہر نہیں کرنی شرم کہ علی کے ساتھ کھڑے ہیں حسین والے ہیں حسینی بندہ بولے علی کے ساتھ کھڑے ہیں حسین والے ہیں بات سنیے خدا کے ہاں خدا کے ہاں جو بڑے حسین خدا کے ہاں جو بڑے حسین حسین والے علی کے ساتھ کھڑے حسین والے ہیں شیر سننے انکل محمد الحسن صاحب انکل ساج صاحب کہ جو سر جھکا کے جیے جو سر جھکا کے جیے کون تھے نہیں معلوم جو سر جھکا کے جیے کون تھے نہیں معلوم جو سر جھکا کے جیے کون تھے نہیں معلوم پر جو سر کٹا کے لڑے حسین جو سر کٹا جو سر کٹا جو سر کٹا کے لڑے حسین حسین والے جو سر کٹا کے لڑے حسین حسین والے علی کے ساتھ کھڑے ہیں حسین والے ہیں اور میری حاضری کا آخری شعر براتوں کو بلند کر کے سبحان اللہ شعر سننا ہے کہ جو جان دے جو جان لوٹ کے چلتے بنے یزیدی تھے جی جو جان لوٹ کے چلتے بنے یزیدی تھے پر جو جان دے کے پڑے حسین والے کے نام پر ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر جو حسینی ہے وہ ہاتھ بلند کرے نعرہ رسالہ نعرہ تحقیق نعرہ حیداری نعرہ غوثیہ حسنین پھر پڑھیے یہ شعر میں پیش کر رہا ہوں کہ جو جان لوٹ کے چلتے بنے یزیدی تھے جو جان لوٹ لوٹ کے چلتے بنے یزیدی تھے پر جو جان دے کے پڑے حسین والے علی کے ساتھ کھڑے ہیں